अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 45। लफ्ज़ी तर्जमा। वस्ताइनु और तुम मदद हासिल करो बिस्सब्री सब्र से, वस्सला और नमाज, व इन्नहा और बेशक वो लकबीरतुन बड़ी है, भारी है, इल्ला मगर, अला ऊपर, पर, अलखाशिइन आजिज़ी करने वाले। रूर वर्ड वस्ताइनु और मदद मांगो। इस्ताइनु कहाँ पढ़ा है हमने। इय्याका नस्ताइन रूट है आइन वाव नून। बिस्सब्री साथ सब्र के। सब्र किसको कहते हैं? नफ्स को रोकना, सेल्फ को कंट्रोल करना। किससे रोकना? नेगेटिव रिएक्शन से, शिकवा शिकायत से, गैज़ो गज़ब से, अल्लाह की नाफरमानी से। वस्सला और नमाज। नमाज में दुआ, अल्लाह से मुलाकात होती है। आप बोलते हैं ना खाते हैं ना देखते हैं, आप किसी का जवाब नहीं देते। ये क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने खड़े होने की प्रैक्टिस भी है। कबीरतुन बहुत बड़ी है या बहुत भारी है। इन्नहा बेशक वो, कौन? अस्सला नमाज। कबीरतुन बहुत बड़ी है या बहुत भारी है। इल्ला मगर, ला तकीद के लिए। कबीरतुन कबीर किसके वज़न पर है? फ़ाइल के। बहुत बड़ी। काफ बारा रूट है, ता गोल मोनिस की लामित है। अला ऊपर या पर, अलखाशीन आजिज़ी करने वाले। वज़न क्या है? फ़ाइलुन। खाशियुन फ़ाइल के वज़न पर है। खाशीन आइन रूट है। खशू किसको कहते हैं? डरने को। खशू असल में दिल की एक हालत का नाम है जिसका इजहार जिस्म पर होता है। जैसे तकवा कहाँ होता है? दिल में। डर कहाँ होता है? गम कहाँ होता है? खुशी मोहब्बत कहाँ होती है? नफ़रत कहाँ होती है? इतना कुछ दिल में होता है, भरा होता है दिल। खाशीन खुशू भी दिल में होता है, दिल का ठहराव। खुशू किसे कहते हैं? कैसे होता है खुशू? खुशू दरअसल दिल का ठहराव होता है जो इंसान के अमल रवैये में आ जाता है, जिसमें इंसान के अंदर अपनी कमी और इजज़ इंकसारी का एहसास गालिब होता है, और ये अल्लाह की अज़मत के नतीजे में आता है। कैसे आता है? नंबर 1, खुशू दिल की हालत है। नंबर 2, दिल की वो हालत जिसमें इंसान अपने आप को कमज़ोर समझता है। आना कैसे है? अल्लाह की अज़मत के नतीजे में। अल्लाह की बड़ाई का जब एहसास आ जाए तो बंदा अंदर से फिर खुद दब जाता है। जब अंदर से हकीकी मायनों में दुखता है, फिर बाहर भी ठहराव आ जाता है, और उसका सबसे पहला इजहार नमाज के अंदर होता है। कामयाबी के लिए 2 हथियार का साथ होना ज़रूरी है, सब्र और खुशू। तफसीर वस्ताइनु बिस्सब्री वस्सला, मदद मांगो सब्र और नमाज के साथ। सूरतुल फातिहा में हमने क्या पढ़ा? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इबादत के लिए अल्लाह ताला की मदद ज़रूरी है। आसान नहीं है। जहाँ गलती हो फ़ौरी तौर पर अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर लिया जाए। तो यहाँ अस्सला से मुराद पहले सब्र का ज़िक्र आया। और सब्र क्या है? कि अपने नफ्स को बुराई से रोकना, अपने आप को कंट्रोल करना। जहाँ पता चले कि ये काम मेरा अल्लाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ है, वहाँ अपने आप को खींच लेना, कंट्रोल करना। ये नहीं करना अल्लाह ताला की हराम करदा चीज़ों से खुद को रोक लेना। वस्ताइनु बिस्सब्री वस्सला, बाज़ औक़ात सब्र भी मुश्किल होता है। सब्र के लिए क्या ज़रूरी है? अल्लाह की मदद, कि अल्लाह मुझे सब्र दे। हदीस में आता है अल्लाह जिसे चाहे मदद करता है, और उसके लिए ख़ुसूसी तौर पर नमाज से पहले सब्र और गम से और खौफ से निकलने के लिए अल्लाह की तरफ रुजू करना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीक़ा था। जब कोई मुश्किल पेश आती तो फ़ौरन नमाज के लिए दौड़ते, कुरान पाक भी पढ़ते, ज़िक्र भी करते, एक्सरसाइज भी हो जाती है, रुकू और सजदा। लेकिन ये इतना आसान नहीं है। बहुत से लोग हाथ पे हाथ रख कर बैठे रहते हैं,
نہ اٹھتے ہیں، نہ وضو کرتے ہیں، نہ نماز پڑھتے ہیں، اس کا حال بھی بتا دیا کہ نماز بڑی بھاری ہے، آسان نہیں نماز بھی، لیکن خاشعین کے لیے نہیں ہے بھاری، آسان نہیں نماز لیکن خاشعین کے لیے نہیں ہے، الا علی الخاشعین، مگر خشوع و خضوع کرنے والے پر نماز بھاری نہیں ہوتی، ان کے لیے ہلکی ہے۔ خشوع کیا ہے؟ دل کے ٹھہراؤ کا نام، جو اللہ کے ڈر اور خوف سے دل میں آتا ہے، نماز میں بھی جھلکتا ہے۔ نماز کے علاوہ بھی اس میں ایک مثال دوں گی صرف عروہ بن زبیر کی۔ عروہ بن زبیر مدینے کے فقہاء میں سے ایک ہیں، تابعین میں سے ہیں، صحابہ کے بعد کی جنریشن ہے۔ ان کے پاؤں میں کوئی آبلہ پڑ گیا اور عتبہ نے کہا کہ پاؤں کاٹنا پڑے گا۔ کوئی ایسی چیز موجود نہ تھی اس وقت جس سے بے ہوش کیا جاتا۔ پورا پاؤں کاٹنا کتنا مشکل تھا، یہ مذاق نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ ایسا کرو کہ نماز کے وقت آنا، جب میں نماز پڑھوں گا تو میرا پاؤں کاٹ لینا، کیونکہ ان کا اللہ رب العزت سے ایسا شدید تعلق تھا کہ جب اللہ کے دربار میں حاضر ہوتے تو ہر دوسری چیز کو بھول جاتے، اتنی توجہ کے ساتھ نماز پڑھتے تھے، اتنا شوق ان کو اللہ سے ملاقات کرنے کا۔ آج ہمارے اندر یہ کیفیت کیوں نہیں؟ کیونکہ ہمارا دل اور چیزوں میں اٹکا ہوا ہے۔ جب دل اور چیزوں میں اٹکا ہوتا ہے تو پھر نماز میں اسی اعتبار سے کم ہو جاتا ہے۔ اتنا کچھ دماغوں میں بھرا ہوتا ہے، جب مصلی پر کھڑے ہوتے ہیں تو ان خیالات سے جان چھوٹتی نہیں ہے۔ اگر ہم واقعی چاہتے ہیں کہ نماز میں خشوع و خضوع ہو تو ضروری ہے کہ پہلے ہم اپنے دل کو اللہ کی طرف لے جائیں۔ نماز ایک آئینہ ہے، دن میں 5 دفعہ ہمیں شکل دکھاتی ہے کہ تمہارا اللہ سے محبت کا عالم یہ ہے۔ انسان کی زندگی اللہ کی مرضی کے مطابق ہو نہیں سکتی جب تک اللہ کی مرضی کے مطابق نہ نماز ہو۔ نماز ایک ٹیسٹ ہے، جیسے آپ کو ٹمپریچر لینے کے لیے تھرمامیٹر کی ضرورت ہوتی ہے، تھرمامیٹر استعمال کرتے ہیں۔ ہم کیسے مسلمان ہیں؟ اپنی نماز کو ٹیسٹ کر لیجئے۔ نماز از دا ٹیسٹ۔ جیسے کوئی بیمار ہوتا ہے تو بلڈ ٹیسٹ ہوتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ کیا کیا بیماری ہے۔ اسی طرح ہم کو اپنا جائزہ لینا چاہیے، کیا وہ وقت پر ہے، کیا وہ خشوع کے ساتھ ہے، کیا وہ سنت کے مطابق ہے، کیونکہ خاشعون ہی نماز کا حق ادا کر سکتا ہے۔ دیکھیے، آپ کسی قریب ترین پیارے دوست سے ملاقات کرتے ہیں تو آپ کا کیا حال ہوتا ہے؟ اس وقت آپ کو کیا محسوس آپ کرتے ہیں؟ کوئی بیچ میں ڈسٹرب نہ کرے، کوئی بات کرے، کوئی کام کہے، کوئی کچھ کہے، کوئی چیز اچھی نہیں لگتی۔ لیکن اللہ سے ملاقات کے وقت ہماری کیفیت کیا ہوتی ہے کہ واقعی ہمیں اور کوئی چیز اچھی نہیں لگتی۔ صحابہ کرام کی نماز کیا ہوتی تھی؟ بالکل بیگانے ہو جاتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر والوں میں بیٹھے ہوتے تھے، جو ہی نماز کا وقت آتا، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ بالکل ہم سے اجنبی ہو جاتے، جیسے ہمیں پہچانتے نہ ہوں، حالانکہ اس سے پہلے ہم میں ہنس بول رہے ہوتے۔ کام ہے کہ ختم ہی نہیں ہوتے، سارے دن کام کام کام۔ جب نماز کا ٹائم ہوتا ہے تو کیا ہے، کام ختم نہیں ہوتے۔ ہر کام چھوڑ کر ہمیں سب سے پہلے نماز پڑھنی چاہیے۔ مصیبت اور پریشانی کی حالت میں صبر اور نماز کا حکم دیا گیا کہ اللہ کی یاد میں جس قدر طبیعت مصروف ہو اسی قدر دوسری پریشانیاں خود بخود کم ہو جاتی ہیں۔ بعض لوگوں نے یہاں صبر سے روزہ بھی مراد لیا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک تھی کہ جب آپ کوئی پریشانی لاحق ہوتی تو خود بھی نماز میں مشغول ہوتے اور اپنے اہل بیت کو بھی اس کی دعوت دیتے۔ اور صبر کسے کہتے ہیں، یہ بھی اللہ کے رسول کی زبانی سنیے۔ صبر کی تعریف۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عورت پر گزر ہوا جو ایک قبر کے پاس بیٹھی رو رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا، اللہ سے ڈرو اور صبر کرو۔ وہ کہنے لگی، جاؤ اپنا کام کرو، تمہیں مجھ جیسی مصیبت تو پیش نہیں آئی۔ وہ عورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتی نہ تھی۔ اسے لوگوں نے بتایا کہ وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ چنانچہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر حاضر ہوئی۔ وہاں کوئی دربار موجود نہ تھا۔ وہ اندر جا کر کہنے لگی، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانا نہ تھا، میں صبر کرتی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صبر تو اس وقت کرنا چاہیے جب صدمہ شروع ہوا۔ بخاری۔